आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह की आप जिंदगी को देखते हैं तो ये रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने अखलाक सिखाए। देखे ना, हजरत अनस बिन मालिक रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कि एक दफा एक पगली औरत आ गई, पागल। उसने आके अर्ज किया, या रसूलल्लाह मेरे साथ चले, मैंने को बात करनी। तो हुजूर उसके साथ चलने लग गए, जाके रेत पे बिठा लिया नबी पाक को। और बातें क्या करती, हुजूर मुझे लोग रोड़े मारते हैं, फरमाया मैं मना कर दूंगा, आइंदा नहीं मारेंगे। बच्चे मुझे तंग करते हैं, फरमाया नहीं करेंगे। ये बातें वो कर रही है और कहते हैं अपनी मर्जी से उठी और कहने लगी, हुजूर ठीक है, आप इजाजत है, आप जाएं। नबी पाक को कह रही है, खुद भीख दें खुद ही कहें, मंगते का भला हो। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, हुजूर फरमाने लगे किसी की परवाह ना करना, जब दिल करे दोबारा आ जाना। ये अखलाक है कि अखलाक इसका नाम है कि वो मैं गया था तो मेरे हजरत साहब ने थपकी दी थी। ओ भाई समझो बात को, अखलाक तो गरीब परवरी का नाम, प्यार का नाम, मोहब्बत का नाम। आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा सैयद अयूब अली रज़वी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, एक छोटा सा यतीम बच्चा सुबह सुबह आ गया, आग कहने लगा, हुजूर आप गरीबों के घर भी चले जाते हैं? तो आला हज़रत फरमाने लगे, क्यों नहीं, मैं जाऊंगा। कहने लगा, मैं कल दोपहर को दावत कर लूँ आपकी? आला हज़रत फरमाने लगे, क्या खिलाओगे? तो उसने चने की दाल ना उसने अपने दामन में डाल रखी थी। कहने लगा, हुजूर ये दाल लाया हूँ, रात को भिगो दूंगा, कल पकाऊंगा, आप आ जाएंगे? मेरी बात पे तवज्जो करना, लाजपाल पीर इसको कहते हैं, इसका माना है लाजपाल मुर्शद। आप आ जाएंगे? आऊंगा। कितने वो जाने लगा तो आला हज़रत फरमाने लगे, बेटे अगर इजाजत दो तो एक बंदा साथ ले आऊं, जरा बूढ़ा हो गया हूं तो कोई साथ हो तो अच्छा रहता है। उसने कहा ले आए। तो सैयद साहब कहते हैं अगले दिन जोर की नमाज पढ़ के तो मुझे ले गए। जब उस गरीब के घर गए ना, उस गरीब के, तो उस बेचारे के घर में एक ही कमरा था और अंदर किसी को बिठाने की जगह ही नहीं, एक वालदा और एक उसका बेटा। कहता मुझे प्यार हो गया बरेली के इमाम से। तो आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह से कहने लगा, हुजूर अंदर तो जगह नहीं है। फरमाया जहां तुम कहेगो। उसने बाहर ना दरवाजे के बाहर कपड़ा बिछा दिया। आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के सामने ना खाना ला के रखा। सैयद अयूब अली साहब कहते हैं ये खाना चने की दाल आपको मना थी, आप तो सूजी के बिस्कुट दोपहर को थोड़े से खाते थे, तभी ये ठीक नहीं रहती थी। वहां बैठ के खाना खा रहे, मोटी रोटियां, अम्मा को नजर भी ठीक नहीं आता, रोटी भी पूरी पका नहीं सकी, कुछ कच्ची कुछ पक्की, और रोटियां पका करके लाई तो आला हज़रत के सामने रखी। तो फाजिल बरेलवी ने बड़े लुत्फ से खाई। लोग गुजरते, करीब से गुजरते तो सलूट करते, हुजूर यहाँ बैठे हैं। फरमाया मैं यहाँ नहीं बैठ सकता। इमाम ज़ैनुल आबिदीन कहते हैं, इमाम ज़ैनुल आबिदीन फरमाते हैं, कहते हैं मैं अपने वालिद इमाम हुसैन के साथ सड़क से गुजर रहा था तो कुछ गरीब लोग रोड पे बैठे थे। कहने लगे फरजंदे रसूल हमारा दिल करता है हमारे साथ बैठ के रोटी खाओ। कहते हैं इमाम अली मकाम घोड़े से उतरे, जुब्बा समेटा तो सड़क पे बैठ गए, सड़क पर बैठ गए और फरमाया देर तक रोटी खाते रहे और आखिर में फरमाने लगे एक लुकमे की भूख नहीं थी, तुम्हारा दिल इसलिए राजी किया है कि अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह का रसूल राजी हो जाए। आला हज़रत देर तक खाना खाते रहे, फिक्र रजा को समझिए, देर तक फाजिल बरेलवी खाना खाते रहे। और फिर उसने कहा जी मैंने चाय भी पिलानी है। फरमाया लाओ पियेंगे। वो चाय भी पिलाई। फिर फरमाने लगे शहजादे इजाजत हो तो जाएं। कहने लगा अम्मा से पूछ के बताता हूँ। सैयद साहब कहते हैं अंदर गया तो कहने लगा जी अम्मा कहती है ठीक है आप जा सकते हैं। सैयद साहब कहते हैं जब वापिस आ रहे थे तो रास्ते में मैंने कहा हुजूर आपकी तबीयत खराब हो जाएगी, नहीं इतना ज़्यादा खाया, चलो चख लेते। तो आप फरमाने लगे सैयद साहब मैं अपनी तकलीफ देखता या एक यतीम का दिल देखता, उसकी यतीम परवरी का क्या करता। वो आया आला अखलाक का आला किरदार, आपके मिजाज और आजजी इनकिसारी फाजिल बरेलवी का तुर्रा इम्तियाज था। आपके पास एक साहब आए तो आला हज़रत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने नाई को बिठाया हुआ था हिजामत कराने के लिए। तो हिजामत के लिए नाई आया तो आपने फरमाया इसके साथ बैठ जाओ। करने लगा हुजूर आप मेरा स्टेटस समझें, आप स्टेटस समझे, इसके साथ बिठा रहे हैं, अपने साथ बिठाएं। हाँ फरमाने लगे अगर तेरा इसके साथ बैठने का स्टेटस नहीं तो मेरा तेरे साथ बैठने का स्टेटस नहीं, चल दौड़ जा अपना काम कर, निकल यहां से, हमें ऐसे लोगों की जरूरत नहीं। आला अखलाकी कदरें, उनका मिजाज, और फिर अपनी पूरी जिंदगी उन्होंने इशाअत दीन में गुजारी। सबसे पहला इंसान के लिए जरूरी काम है उसके अकीदे का ठीक होना।
اس کے نظریات کا پختہ ہونا، اس کے افکار و خیالات کا مضبوط ہونا۔ ہمارے ہاں جو چیز بہت زیادہ پھیلی ہے وہ بے یقینی ہے، لوگوں کے یقین کی کمزوری، ان کی باتوں کے اندر کچا پن، ان کے ارادوں کی کمزوریاں، یوں لگتا ہے کہ جیسے ابھی تک کوئی فیصلہ ہی نہیں کر پائے کہ ہم نے جانا کس طرف ہے۔ یقین اگر مضبوط ہو جائے، ایمان اگر پختہ ہو، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان امام غزالی نے لکھا ہے، حضور فرماتے ہیں یقین اس طرح سیکھا کرو جس طرح تم قرآن سیکھتے ہو۔ یقین کو سیکھو، یقین کو پختہ کرو۔ وبالآخرۃ ھم یوقنون، آخرت پر بھی تمہارا یقین ہونا چاہیے، تم ایک مضبوط افکار کے لوگ ہونے چاہیے۔ صحابہ کرام کا جو اصل معاملہ تھا وہ یہ تھا کہ ان کو انشراح صدر نصیب ہو گیا تھا کہ دین واقعی سچا ہے۔ ان کو یہ بات طے ہو گئی تھی کہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی زبان اطہر سے جو نکلتا ہے حق اور سچ ہی نکلتا ہے۔ انشراح صدر ہمارے ہاں نا منانا پڑتا ہے، سمجھانا پڑتا ہے، اور سارا کچھ مان کے بھی، نعرہ لگا کے بھی، پھر بھی اس پر لوگ یقین نہیں پورا کر پاتے، لہذا عمل کا رستہ مشکل ہو جاتا ہے۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تیمارداری کرنے کے لیے گیا۔ شدید علیل تھے اور ان کی بیٹیاں زیادہ تھیں، بیٹا کوئی نہیں تھا۔ امیر المومنین حضرت عثمان غنی اپنے دور خلافت میں تشریف لے گئے۔ فرماتے میں نے انہیں جا کے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ خزانے میں سے نا کچھ تھوڑی سی آپ کی بیٹیوں کے لیے مدد کر دوں تاکہ کام آئے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید بیمار تھے، دوستوں سے کہنے لگے مجھے اٹھا کے بٹھاؤ۔ انہوں نے جب بٹھایا تو فرمانے لگے عثمان آپ جائیں، میں نے اپنی بیٹیوں کو خزانہ دے دیا ہے۔ عثمان غنی کہنے لگے آپ کے تو کوئی ظاہر ذرائع نہیں ہیں تو کیا خزانہ دیا ہے؟ فرمانے لگے میرے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ہے رات کو سورت واقعہ پڑھو تمہیں کبھی فاقہ نہیں آئے گا۔ میں نے اپنی بیٹیوں کو یاد کرا دی ہے، میں نے اپنی بیٹیوں کو یاد، میری طرف دیکھیے، میں نے بیٹیوں کو سورت واقعہ یاد کرا دی ہے۔ تارے جھڑ سکتے ہیں، سورج ٹوٹ سکتا ہے، چاند اپنی جگہ چھوڑ سکتا ہے، پر مدینے والے محبوب کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا، ان کو کبھی فاقے نہیں آئیں گے۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ یقین کی وہ دولت، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی جو فکر ہے نا، اس کا پہلا نقطہ یہ ہے کہ اتنا پختہ یقین، اتنا پختہ یقین، اتنے مضبوط افکار و نظریات، اور پھر ان پر پورا ان کا پہرا دینا، ان کا کھڑا رہنا۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ایک دفعہ نا طاعون کا مرض پھیل گیا بریلی میں بھی اور دائیں بائیں بھی، وہ موٹے موٹے دانے نکلتے تھے، طاعون کے مرض پھیل جاتا تھا، بہت سارے لوگوں کو وہ طاعون کی بیماری لگ گئی۔ تو اعلیٰ حضرت فرماتے میرے بھی منہ کے اندر کچھ چھالے بن گئے، اتنے سخت تھے کہ بات نہیں ہوتی تھی۔ ایک طبیب بڑا حاذق تھا، اس کو بلایا گیا تو وہ دیکھ کے کہنے لگا جی ان کو طاعون ہے۔ اعلیٰ حضرت فرمانے لگے مجھے ساری بیماریاں ہو سکتی ہیں، یہ والی نہیں ہو سکتی۔ اس نے بڑا اصرار کیا، کہنے لگا میں بڑا پرانا ہوں، میری حکمت کہہ رہی ہے، اور پھر سارے لوگوں کا فرمایا مجھے نہیں ہو سکتا۔ اس نے کہا علامتیں بھی وہی ہیں، یا آپ جلدی سے علاج کرائیں بلکہ ورنہ مہینہ نہیں جائے گا۔ فرمایا جب مجھے ہے ہی نہیں تو جائے گا کیوں؟ ہے ہی نہیں۔ وہ حکیم ناراض ہو کے چلا گیا کہ مجھے کیوں بلایا تھا اگر مریض نے ماننا ہی نہیں تھا۔ ہم تو ڈاکٹر کی فٹافٹ مانتے ہیں نا۔ ڈاکٹر کہتا ہے جی آپ کو کھانسی ہے، آپ کے گھر میں کس کس کو ہے؟ اور خدا کے بندے، نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا بیماری متعدی نہیں ہوتی، ایک سے دوسرے کو نہیں لگتی۔ حضور نے فرمایا، ایک صحابی نے کہا میرے اونٹ کو خارش پڑ گئی اور اس اونٹ سے پڑی ہے، تو اللہ کے رسول فرمانے لگے اس اونٹ کو کہاں سے پڑی تھی؟ نہیں سمجھ آئی بات کی؟ بھئی تیرے اونٹ کو وہاں سے پڑ گئی تو اس کو کہاں سے پڑی تھی؟ کہنے لگا جی وہ تو قدرتی معاملہ ہے۔ فرمایا یہ بھی قدرتی معاملہ ہے، ہمیں جو ڈاکٹر بتا دیتا ہے جس وقت بتا دیتا ہے ہمارا تو سر جھکا ہوا ہے۔ وہ کہہ دیا اس نے۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ حکیم صاحب ناراض ہو کے چلے گئے۔ فرماتے شام کو میں نے کالی مرچیں منگائیں، ان کا صفوف بنا کے منہ میں لگایا، بس تھوڑا سا پانی نکلا، صبح اٹھا تو اللہ نے مجھے شفا عطا کر دی تھی۔ اب وہ دائیں بائیں لوگ سارے جو تھے وہ پوچھنے لگے حضرت جی یہ کیا وجہ ہے؟
یہ کیا معمہ ہوا کہ آپ کو پتہ ہے کہ مجھے تعاون نہیں ہوگا جبکہ مرض پھیلا ہوا ہے؟ تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے میرے رسول کریم نے دعا بتلائی ہے، فرمایا جب کسی بیمار کو دیکھو تو یہ دعا پڑھ لیا کرو، تمہیں وہ بیماری نہیں لگے گی۔ میں نے ایک تعاون والے کو دیکھ کے پڑھ لی تھی، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں مصطفیٰ کی حدیث پہ عمل کروں اور پھر مجھے وہ بیماری لگ جائے؟ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ وہ یقین کی دولت کہاں سے لائے، وہ اعتماد کی دولت